हेलो वेलकम टू बुरहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। और आज फ्राइडे है और फ्राइडे वाले दिन जो हमारी क्लास होती है वो जनरल नॉलेज के हवाले से होती है। और जनरल नॉलेज आपको पता होना चाहिए कि ये कितना इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी गवर्नमेंट जॉब के हवाले से। ठीक है, तो इसको हम कवर कर रहे हैं काफ़ी दिनों से। लेक्चर नंबर 8 हम इसको आज देखेंगे। और इससे पहले हम 7 लेक्चर्स जो हैं वो कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हमने काफ़ी कुछ कवर किया है जनरल नॉलेज के हवाले से। मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव सीरीज़ जो हमने स्टार्ट की है 1 जनवरी 2022 से, तो इसको आपने कवर करना है और अच्छे तरीके से कवर करना है। जिन लोगों ने हमें रिसेंटली ज्वाइन किया है, ये रिसेंटली ज्वाइन नहीं किया अब तक, तो वो अभी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमें सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन की घंटी को बजा दीजिए ताकि बर वक्त आपको लेक्चर्स मिल सकें। ठीक है, डेली रात को हमारा लेक्चर अपलोड हो जाता है तकरीबन 9 बजे तक, या उससे पहले जब मैं फ्री होता हूँ तो लेक्चर जल्दी भी अपलोड हो जाता है। तो इस हवाले से आपको बताता चलूँ, जो अभी हमारा टॉपिक चल रहा है वो जनरल इन्फॉर्मेशन के हवाले से है, जिसमें मैंने तकरीबन आप लोगों के साथ 500 एमसीक्यूज़ या 500 पॉइंट्स आप जिसको बोल सकते हैं वो कवर करने हैं। ठीक है, 3-4 लेक्चर हो गए हैं हम इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं, और तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और इसको इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो बग़ैर देर किए हम अपने लेक्चर की तरफ चलते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है आज के हवाले से। तो आपने इसको नोट डाउन करना है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि स्ट्रेटजी सिंपल है कि आपने क्या करना है। एक जनरल ख़रीदना है या रजिस्टर कह लें। ठीक है, आपने एक बाज़ार से ख़रीदना है, उसके तकरीबन आपने 5 से 6 पार्ट करने हैं। 5 से 6 कर लें या 8 कर लें, क्योंकि 8 सब्जेक्ट्स हम अपने इस यूट्यूब की चैनल के थ्रू आपको फ्री क्लासेस हम प्रोवाइड कर रहे हैं डेली बेसिस पर। तो आपने उसके 8 पार्ट करने हैं, और डेली बेसिस पर जो भी मैं आपको कवर करवा रहा हूँ, डेली बेसिस पर जितने मिनट का लेक्चर होता है, तकरीबन ये एवरेज अगर हम निकालें तो 30 मिनट्स का हमारा डेली लेक्चर होता है किसी न किसी टॉपिक के हवाले से। उसमें हम काफ़ी जो बल्क में नॉलेज है वो आप तक पहुँचाते हैं। जब ये नॉलेज आप देखेंगे, जब इसको नोट डाउन करेंगे पॉइंट्स की सूरत में, तो आप देखेंगे कि 1 वीक के अंदर आपके पास कितना सारा मवाद जो है वो इकट्ठा हो चुका होगा। और सबसे अच्छी बात जो है इसको नोट करने की, जब नोट आप करेंगे तो आपको ये मेमोराइज़ हो जाएंगी चीज़ें। ठीक है, आसानी से लोग काफ़ी जो है वो मुझे मैसेजेस करते हैं कि सर चीज़ें मेमोराइज़ नहीं होती। तो उसका सबसे आसान तरीका है मेमोराइज़ करने का, या लॉन्ग टर्म अगर आपको चीज़ें याद रखनी है तो उसको आपने हैंड रिटन नोट्स बनाने होंगे। ठीक है, हैंड रिटन नोट्स आप जब बनाएंगे तो ये चीज़ें आपको फॉर एवर याद रहेंगी। और नोट्स जब आपके पास बल्क में बन जाएंगे, हज़ारों की तादाद में उसमें क्वेश्चंस मौजूद होंगे, तो एग्ज़ाम से 2-3 दिन पहले अगर आप उसको रिवाइज़ करेंगे तो वो आपके परफेक्टली आपको जो है वो याद रहेंगे। एग्ज़ाम वाले दिन आपको आसानी होगी सॉर्ट आउट करने में। ठीक है, तो हम चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, द बायोगैस इज़ द कॉमन नेम ऑफ, किस चीज़ का कॉमन नेम है? नेचुरल गैस का जो है कॉमन नेम है क्या? बायोगैस इज़ द कॉमन नेम ऑफ नेचुरल गैस। नेचुरल गैस मैं आपको बता चुका हूँ पिछले लेक्चर्स के अंदर कि नेचुरल गैस क्या होती है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। द रेड क्रॉस वॉज इस्टेब्लिश इन 1864 बाय हेनरी ड्यूरेंट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रेड क्रॉस एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है। याद कीजिएगा क्या ऑर्गेनाइजेशन है? वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, दुनिया की बहुत मशहूर ऑर्गेनाइजेशंस में से एक ऑर्गेनाइजेशन है। अब मैं आपको पढ़ाऊंगा कि इसमें से 2 से 3 एमसीक्यूज़ बन गए हैं इस पॉइंट के अंदर से। ठीक है, अब तो एक रेड क्रॉस जो है ये एक वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है। कब बनी है? 1864 के अंदर बनी है। काफ़ी दफ़ा आपसे पूछा जाता है कि जो रेड क्रॉस है ये कब इस्टाब्लिश्ड हुई, तो आपको ईयर पता होना चाहिए। ठीक है, और उसके बाद समटाइम्स पूछा जाता है कि किस बंदे ने इस्टाब्लिश की, तो किस बंदे ने इसको फाउंड किया, तो ये थे हेनरी ड्यूरेंट। हेनरी ड्यूरेंट ने इसको 1864 के अंदर क्या किया है? 1864 के अंदर इसको इस्टाब्लिश किया है। ठीक है, वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है। अब क्या काम करती है ये भी मैं आपको साथ में बताऊंगा ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। द इंटरनेशनल रेड क्रॉस एंड रेड क्रिसेंट। रेड क्रिसेंट आपने, अगर जो लोग इस्लामाबाद में रहते हैं या बिग सिटीज़ के अंदर रहते हैं, तो यहाँ पर इसकी ब्रांचेस भी मौजूद हैं। इस्लामाबाद में भी इसकी ब्रांच मौजूद है। द इंटरनेशनल रेड क्रॉस एंड रेड क्रिसेंट मूवमेंट इज़ एन इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन मूवमेंट विद अप्रोक्सीमेटली 97 मिलियन वॉल्टियर्स, यानी पूरी दुनिया के अंदर इसके 97 मिलियन वॉल्टियर्स हैं, मेंबर्स एंड स्टाफ वर्ल्ड वाइड,
विच वॉज फाउंडेड टू प्रोटेक्ट वाट, किस लिए की गई थी, टू प्रोटेक्ट ह्यूमन लाइफ एंड हेल्थ, यानी जो इंसानी ज़िंदगी है उसकी जो है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसकी हेल्थ के लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी, टू इंश्योर रेस्पेक्ट फॉर ऑल ह्यूमन बींग्स एंड टू प्रिवेंट एलिविएट ह्यूमन सफरिंग्स, यानी जहाँ कहीं भी मुसलमान, जहाँ कहीं भी इंसान जो है वो सफ़र कर रहे हैं उसके लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी। और तकरीबन ऑलमोस्ट पूरी दुनिया के अंदर ये ऑर्गेनाइजेशन मौजूद है, पाकिस्तान में भी मौजूद है और इसका हेड क्वार्टर्स जो है वो इस्लामाबाद के अंदर मौजूद है। ठीक है, तो ये आपने इसको याद रखना है। उसके बाद हम देख लेते हैं रेड फ्लैग, फ्लैग ऑफ रेड क्रॉस इज़ अ सिमिलर टू द फ्लैग ऑफ स्विट्ज़रलैंड। अब फ्लैग ऑफ रेड क्रॉस में और फ्लैग ऑफ स्विट्ज़रलैंड में बहुत सिमिलैरिटी है। अगर आप इसको गूगल करके देखिएगा, जो स्विट्ज़रलैंड का फ्लैग है उसके बीच में आपको प्लस का निशान मिलेगा, इस तरह से कुछ फ्लैग है स्विट्ज़रलैंड का। और इसी तरह से अगर आप रेड क्रॉस का फ्लैग देखेंगे तो वो इस तरह से है। ठीक है, इस तरह से कोई चांद बनाया हुआ है और बीच में प्लस का निशान है। तो फ्लैग ऑफ स्विट्ज़रलैंड एंड फ्लैग ऑफ रेड क्रॉस आर ऑलमोस्ट सिमिलर। ठीक है, काइंड ऑफ नेचर। ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि दुनिया में वो कौन सी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका फ्लैग जो है वो स्विट्ज़रलैंड से मिलता है, तो वो रेड क्रॉस है। ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। द हेड क्वार्टर ऑफ यूनेस्को इज़ लोकेटेड इन पेरिस, फ्रांस, यानी जो यूनेस्को ऑर्गेनाइजेशन है जो किसके अंडर काम करती है ये भी बताता चलूँ। यूनेस्को जो है वो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का एक ऑर्गन है जो इसके अंडर काम करता है। अब ये काम क्या करता है, अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिएगा। काफ़ी लोग यूनेस्को और यूनिसेफ में बड़े जो है वो क्या होते हैं, परेशान होते हैं, यानी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यूनेस्को क्या है, यूनेस्को में आपको पढ़ाऊंगा यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। ये किस हवाले से ऑर्गेनाइजेशन है, द यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन। यू फॉर व्हाट, यू फॉर यूनाइटेड, एन फॉर नेशंस, ई फॉर एजुकेशन, एस फॉर साइंटिफिक एंड ओ फॉर कल्चर, सी फॉर कल्चरल एंड ओ फॉर ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, यूनेस्को का फुल फॉर्म है द यूनाइटेड नेशन एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन इज़ एन स्पेशलाइज्ड एजेंसी ऑफ द यूनाइटेड नेशंस। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूनाइटेड नेशंस के हवाले से ये एक एजेंसी है। एम टू प्रोमोट वर्ल्ड पीस एंड सिक्योरिटी थ्रू इंटरनेशनल कोऑपरेशन। ठीक है, किस लिए कि ये क्या प्रमोट करती है, प्रोमोटिंग वर्ल्ड पीस, यानी पूरी दुनिया में जो है क्या अमन के लिए, और सिक्योरिटी थ्रू इंटरनेशनल कोऑपरेशन। ठीक है, उसके थ्रू ये दुनिया में अमन को प्रमोट करती है। नेशनल यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, इसका हेड क्वार्टर्स कहाँ पर मौजूद है, इसका हेड क्वार्टर्स जो है वो पेरिस के अंदर मौजूद है। और पेरिस कहाँ पर मौजूद है, पेरिस जो है वो फ्रांस का सिटी है। ठीक है, ये चीज़ें आपने इस तरह से याद करनी है, इंटरलिंक्ड करना है चीज़ों को। जब आप चीज़ों को इंटरलिंक्ड करेंगे तो एक से इंफॉर्मेशन से आपकी दूसरी इंफॉर्मेशन भी कवर हो जाती है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम में फ़ायदा देती है। आगे हम चलते हैं। द ऑथर ऑफ दास कैपिटल वॉज कार्ल मैक्स, यानी दास कैपिटल जो बुक है बहुत फेमस बुक है, किस हवाले से है ये भी आपको बता देता हूँ। द ऑथर ऑफ दास कैपिटल वॉज कार्ल मैक्स। अब दास कैपिटल ऑल्सो नोन एज कैपिटल, अ क्रिटिक of political economy, or sometimes simply capital, is foundational theoretical text in materialistic philosophy, critique of political economy and politics by Karl Marx। कार्ल मैक्स ने ये बुक लिखी है, बहुत ही फेमस बुक है, बहुत दफ़ा आपसे पूछा भी जाता है जनरल नॉलेज के एग्ज़ाम्स के अंदर, या पॉलिटिकल साइंस का कोई भी आपका पेपर होता है तो उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट किरदार अदा करती है। कार्ल मैक्स के हवाले से पूछा जाता है कि उनकी फेमस बुक कौन सी थी, दास कैपिटल उस बुक का नाम था जो कि कार्ल मैक्स ने लिखी थी। ठीक है, तो ये आपने याद करना है। उसका क्या है, ए क्रिटिक ऑफ पॉलिटिकल इकॉनमी। ये किस हवाले से लिखी गई थी, ए क्रिटिक ऑफ पॉलिटिकल इकॉनमी के हवाले से कार्ल मैक्स ने बुक लिखी थी जिसका नाम है दास कैपिटल। अच्छा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुराली रिवर इज़ लोकेटेड इन बलूचिस्तान प्रोविंस। अभी आप बहुत लोग सोच रहे होंगे कि यार हमने ये कभी सुना नहीं है, लेकिन ये जो है ये कहाँ पर मौजूद है, ये बलूचिस्तान प्रोविंस के अंदर क्या मौजूद है, ये रिवर मौजूद है। बहुत दफ़ा जो अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आप देखते हैं एग्ज़ाम्स के अंदर, वो इसी तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो आपने कभी नहीं सुने होते। आपने सुना होता है बोलान रिवर, सुना होता है रिवर इंडस रिवर, सुना होता है सतलज, सुना होता है बीस, सुना होता है, लेकिन सब टाइम्स इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो जिससे आप अनफेमिलियर होते हैं।
تو پورلی ریور از لوکیٹڈ ان بلوچستان پروونس. نوٹ ڈاؤن کر لیجئے, بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے. اچھا, دا خلافت موومنٹ اسٹارٹڈ ان سب کانٹیننٹ 1919. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں آپ کو خلافت موومنٹ کا جنرل نالج کے اندر کیوں بتا رہا ہوں. انشاءاللہ جب ہم پاکستان اسٹڈیز میں پڑھیں گے تو اس کو ہم بڑے ڈیٹیل کے انداز سے پڑھیں گے, لیکن کیونکہ ہم جنرل انفارمیشن کا ٹاپک کور کر رہے ہیں تو اس میں جو بھی جنرل انفارمیشن ہے جو کہ عام انسان کو پتہ ہونی چاہیے تو وہ میں چیزیں آپ کو کور کرا رہا ہوں. تو خلافت موومنٹ جو ہے وہ اسٹارٹ ہوتی ہے 1919 میں اور اینڈ جا کر ہوتی ہے 1922 کے اندر. ٹھیک ہے, اس کو ہم انشاءاللہ پاکستان اسٹڈیز میں جب ہم 1919 تک پہنچیں گے تو ہم اس کو بڑے بریف انداز سے پڑھیں گے کہ اس موومنٹ میں کیا کیا واقعات ہوئے تھے, کیا کیا انسیڈنٹس ہوئے تھے. لیکن فار دا ٹائم بینگ ان جنرل نالج وی جسٹ ہیو ٹو جسٹ ٹو نو خلافت موومنٹ کب اسٹارٹ ہوئی تھی سب کانٹیننٹ کے اندر. تو یہ 1919 میں اسٹارٹ ہوئی تھی. اچھا, سیاچن گلیشیئر از دا ہائیسٹ بیٹل گراؤنڈ آف دا ورلڈ. اب سیاچن گلیشیئر جو ہے جو کہ پاکستان کے اندر موجود ہے, یہ دنیا کا سب سے ہائیسٹ بیٹل گراؤنڈ ہے. ٹھیک ہے, ہائیسٹ بیٹل گراؤنڈ آف دی ارتھ. ٹھیک ہے, پوری دنیا میں جو جنگیں لڑی جاتی ہیں وہ آپ کی زمین پر لڑی جاتی ہیں. لیکن ہم جب بات کرتے ہیں ہائیسٹ بیٹل گراؤنڈ کی, سب سے اونچے بیٹل گراؤنڈ کی, تو وہ سیاچن از نمبر 1. ٹھیک ہے, سیاچن گلیشیئر پر آپ کی وار ہو چکی ہے انڈیا کے ساتھ. اور کب یہ وار ہو چکی ہے؟ یہ آپ کی وار 1999 کے اندر, کارگل وار جس کو آپ بولتے ہیں. ٹھیک ہے, کارگل وار آپ کی ہو چکی ہے. کس کے ساتھ ہو چکی ہے؟ انڈیا کے ساتھ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, اور اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر کون تھے؟ اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر نواز شریف تھے. ٹھیک ہے, اور پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف کون تھے؟ اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف تھے مشرف صاحب تھے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں کس طرح سے میں چیزیں آپ کو کور کروا رہا ہوں تاکہ آپ کی ایڈیشن سے ایڈیشنلی انفارمیشن جو ہے لنک سے لنک بن کر آپ سے 4 سے 5 کویسچن سالو ہو جائیں. اب دیکھیں, ہم نے صرف پڑھا سیاچن گلیشیئر کے حوالے سے, اس میں ہم نے کیا پڑھا؟ یہ دنیا کا ہائیسٹ بیٹل گراؤنڈ ہے. اس کے بعد ہم نے پڑھا کہ سیاچن جو جنگ ہوئی تھی یہ کب ہوئی تھی؟ 1999 کے اندر ہوئی تھی. اس میں کس کس کے درمیان ہوئی تھی؟ انڈیا اور پاکستان کے درمیان ہوئی تھی. اس وقت پاکستان کے پی ایم کون تھے؟ اس وقت پاکستان کے پی ایم نواز شریف تھے. اس میں دیکھا جاتا ہے کہ اس وقت پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف کون تھے؟ اس وقت پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل پرویز مشرف تھے. ٹھیک ہے, اور انڈیا کے اگر وزیر اعظم پوچھا جائے تو کون تھے؟ وہ واجپئی صاحب تھے. ٹھیک ہے, دیکھیں کتنی زیادہ انفارمیشن اور کتنی آتھینٹک انفارمیشن میں آپ سے شیئر کرتا ہوں ڈیلی بیسس پر. اسی وجہ سے کہتا ہوں کہ آپ نوٹس بناتے جائیں تاکہ آپ چیزوں کو کلیئر کرتے جائیں. ٹھیک ہے, فری آف کاسٹ لیکچرز ہیں, آپ نے کوئی چیز پے نہیں کرنی. ٹھیک ہے, کوئی آپ نے لیکچر جو ہے جسٹ آپ نے یوٹیوب کھولنا ہے, برہان پریپریٹری اکیڈمی کھولنا ہے, پلے لسٹ میں جانا ہے اور اپنے مرضی کے جو جس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ ہم نے کیا آج سبجیکٹ پڑھنا ہے, اس حوالے سے آپ لیکچرز وہاں پر موجود ہیں, پلے لسٹ بنی ہوئی ہے, آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد مسکر ایٹ جالیاں والا باغ, یہ بھی اگین انشاءاللہ ہم پڑھیں گے پکنی پاکستان اسٹڈیز کے حوالے سے. تو جنرل انفارمیشن ہے, مسکر ایٹ جلیاں والا باغ ان امرتسر ٹک پلیس ان 1919. تو یہ 1919 میں ہوا تھا, کیوں ہوا تھا, کیا وجہ تھی, تو انشاءاللہ پاکستان اسٹڈیز میں ہم اس کو بریفلی اس کو کور کریں گے. ٹھیک ہے, اوکے آگے چلتے ہیں. ہنزا جوائنڈ پاکستان ان 1997 ویئر ایز سوات اینڈ چترال جوائنڈ ان 1969. ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان جو ہے وہ 1947 میں آزاد ہوتا ہے, لیکن جو پرنسلی اسٹیٹس ہوتی ہیں, جو پرنسلی اسٹیٹس تھی پاکستان کی, جیسے بھاولپور ہو گیا, ہنزا ہو گیا, سوات ہو گیا, چترال ہو گیا, تو انہوں نے ڈفرینٹ ٹائمز میں پاکستان کو جوائن کیا ہے. تو یہاں پر بات ہو رہی ہے ہنزا, کیونکہ یہ بھی پرنسلی اسٹیٹ تھی جنہوں نے کب جوائن کیا پاکستان کو؟ لیٹ 1947 میں جوائن کیا ہے. اف آئی ایم ناٹ رانگ یہ نومبر ڈیٹ ہے اس کی, کہ نومبر 3 آئی گیس, نومبر 3 1947 کو ہنزا نے جوائن کیا ہے پاکستان کو. اور اس کے بعد جب سوات اور چترال, کیونکہ یہ بھی پرنسلی اسٹیٹ تھی, تو سوات اور چترال نے پاکستان کو کب جوائن کیا ہے؟ وہ 1969 کے اندر جوائن کیا ہے. ٹھیک ہے, اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا, بہت بار پوچھا جانے والا کویسچن ہے. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے. اس کو میں صاف کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو چیز کلیئر نظر آ جائے. اچھا, ڈریگن از دی نیشنل سمبل آف چائنا. ڈریگن آپ ایک نشان ہے, ایک ٹھیک ہے, ایک فلیگ پہ بھی موجود ہوتا ہے, یا ان کا قومی نشان ہے. جس طرح سے پاکستان کا نیشنل سمبل ہے, اسی طرح سے چائنا کا جو نیشنل سمبل ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے ڈریگن. ٹھیک ہے, یہ آپ نے نوٹ کرنا ہے. چلیں آگے اپنی نیکسٹ سلائیڈ پر چلتے ہیں اور دیکھیں. اوٹو ہان انوینٹڈ ایٹم بام. ٹھیک ہے, اوٹو ہان ایک سائنٹسٹ تھے. ٹھیک ہے, ایک
جو سائنٹسٹ تھے انہوں نے کیا بنایا ہے, انہوں نے کیا چیز انوینٹ کی ہے, انہوں نے ایٹم بوم انوینٹ کیا ہے, جس سے آپ کو پتہ ہے ناگاساکی اینڈ ہیروشیما پر آلریڈی تباہی ہو چکی ہے. 1945 میں یو ایس اے نے یہ ایٹم بوم کہاں پر گرایا تھا؟ یو ایس اے نے جاپان کے اوپر گرایا تھا یہ ایٹم بوم. ٹھیک ہے, یہ آلریڈی میں آپ کو پچھلے لیکچر میں غالباً پچھلے سے پچھلے لیکچر میں آپ کو پڑھا چکا ہوں. ناگاساکی کے جاپان کے کون کون سے سٹیز تھے جس پر یہ ایٹم بوم گرا ہے؟ ہیروشیما, ٹھیک ہے, ہیروشیما اینڈ ناگاساکی پر یہ ایٹم بوم کس نے گرائے ہیں؟ یہ ایٹم بوم گرائے ہیں امریکہ نے. اور کب گرائے ہیں؟ 1945 کے اندر یہ ایٹم بوم اگست کے مہینے میں, ٹھیک ہے, میں گرائے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں کتنی زیادہ انفارمیشن آپ کی ریفریش ہو گئی. اچھا, اوٹو ہان کے حوالے سے کچھ مزید پڑھ لیتے ہیں کہ ان کا تعلق کہاں سے تھا. اوٹو ہان واز اے جرمن کیمسٹ, ٹھیک ہے, ایک جرمن کیمسٹ تھے, ہو واز اے پائنیئر آف فیلڈس آف ریڈیو ایکٹیویٹی اینڈ ریڈیو کیمسٹری. ہی از ریفرڈ ٹو ایز دی فادر آف نیوکلیئر کیمسٹری اینڈ دا فادر آف نیوکلیئر فیوژن. ٹھیک ہے, فادر آف نیوکلیئر فیوژن ان کو کہا جاتا ہے, تو اس کو آپ نے نوٹ کرنا ہے. اچھا, دا روہتاس فورٹ کنسٹرکٹیڈ بائی دا شیر شاہ سوری آن جہلم ریور. ٹھیک ہے, تو روہتاس فورٹ جو کہ ڈسٹرکٹ جہلم کے اندر موجود ہے, ٹھیک ہے, ڈسٹرکٹ جہلم کے اندر یہ موجود ہے. اچھا, اب بہت سے لوگوں نے یہ جا کر خود بذات خود بھی وزٹ کیا ہوگا. میں گیا ہوں یہاں پر 2014 کے اندر, بہت ہی زبردست پلیس ہے. اب شیر شاہ سوری نے یہ کنسٹرکٹ کیا تھا, کب کیا تھا؟ 1940. میں اس کی کنفرم ڈیٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اوکے, آئی ول ٹیل یو لیٹر انشاءاللہ اباؤٹ دس, کیونکہ غلط انفارمیشن سے بہتر ہے میں اس کو چیک کر کے کمنٹ باکس میں بتا دوں گا. تو روہتاس فورٹ جو ہے وہ کہاں پر بنا ہوا ہے؟ ریور جہلم پر بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے یاد کرنا ہے. ہاں, یاد آ گیا ہے مجھے, 1539 سے اس کی جو کنسٹرکشن ہے وہ اسٹارٹ ہوئی تھی, اور جو کہ 1539 میں جو ہے یہ بنایا گیا تھا. ٹھیک ہے, اور آگے ہم چلتے ہیں, اس کو پڑھتے ہیں. اچھا, دا فاؤنڈنگ فادر آف ویکیپیڈیا. ویکیپیڈیا جو کہ ہمیں ہر چیز میں مدد دیتا ہے. ہماری یونیورسٹی لائف میں ہماری جو 90% جو اسائنمنٹس ہوتی تھیں وہ کس کے تھرو کمپلیٹ ہوتی تھی؟ وہ اوبویسلی ویکیپیڈیا کے تھرو کمپلیٹ ہوتی تھی. دا فاؤنڈنگ فادر آف ویکیپیڈیا از جیمی ویلز. ٹھیک ہے, اور ویکیپیڈیا سے آپ دیکھیں گے انسائکلوپیڈیا ہے. ٹھیک ہے, انسائکلوپیڈیا, یہاں پر آپ کو کسی بھی چیز کی انفارمیشن چاہیے تو وہ یہاں پر موجود ہو جائے گی. اس ویکیپیڈیا کے آنے سے ہماری جو زندگی ہے وہ بڑی آسان ہو گئی تھی. ٹھیک ہے, اور آسان ہو گئی ہے. آج بھی جب بھی آپ کسی چیز کے حوالے سے کوئی بھی انفارمیشن گیدر کرنا چاہیں تو سب سے آتھینٹک سورس جو ہے آپ ویکیپیڈیا کو مانتے ہیں. آلدو میرا ماننا ہے کہ ویکیپیڈیا پر کافی چیزیں جو ہیں وہ اس میں جو ڈیٹس کے حوالے سے وہاں پر آتھینٹسٹی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, تو ہم پڑھ رہے ہیں دا فاؤنڈنگ فادر آف ویکیپیڈیا از جیمی ویلز. ٹھیک ہے, اس کے حوالے سے ہم آگے پڑھتے ہیں کہ یہ کون تھے اور ان کا تعلق کہاں سے تھا. جیمی ڈونلڈ ویلز, ان کا پورا نام تھا آلسو نون ایز بائی دا پسوڈیونیم جمبو, از این امیرکن برٹش انٹرنیٹ انٹرپرینور. ٹھیک ہے, ویب ماسٹر اینڈ فارمر فائنینشیل ٹریڈر. ہی از دی کو فاؤنڈر آف دی آن لائن نان پروفٹ انسائکلوپیڈیا ویکیپیڈیا کے یہ کیا تھے؟ فادر کہلائے جاتے تھے. اچھا, حسین شہید شروردی واز دی فرسٹ پی ایم ہو وزٹڈ چائنا. اب حسین شہید شروردی جو ہیں یہ پاکستان کے پرائم منسٹر تھے, جنہوں نے اپنا جو پاکستان کا جو پہلا دورہ کرنے والے پرائم منسٹر تھے چائنا کا, وہ کون تھے یہ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے. اور جو ایف آئی اے کا ٹیسٹ ہوا تھا ورچوئل یونیورسٹی کے تھرو, تو اس میں یہ پوچھا گیا تھا کہ پاکستان کے وہ کون سے وزیر اعظم تھے جو کہ جنہوں نے پہلا وزٹ اپنا چائنا کیا کیا تھا, یعنی چائنا میں جو پہلا کس پرائم منسٹر نے وزٹ کیا تھا, تو وہ تھے حسین شہید شہروردی. اب انہوں نے کب کیا تھا یہ وزٹ, کب کیا تھا یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں. ان 1956 پرائم منسٹر شہروردی بیکیم دی پاکستان's فرسٹ پرائم منسٹر ٹو وزٹ چائنا. تو پاکستان کو میں وزٹ کرنے والے پہلے
پرائم منسٹر جو تھے وہ حسین شہید شہروردی تھے. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے یاد کرنا ہے. آگے ہم بڑھتے ہیں. پاکستان انٹروڈیوسڈ نیشنل آئیڈینٹی کارڈ ان 1974. تو نیشنل آئیڈینٹی کارڈ جس کو ہم NIC بولتے ہیں, ٹھیک ہے, شناختی کارڈ بولتے ہیں, تو یہ پہلا شناختی کارڈ پاکستان میں کب بنا؟ تو 1974 میں یہ متعارف کرایا گیا. یہ آپ نے نوٹ کرنا ہے, بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے, بہت دفعہ پوچھا جاتا ہے, جنرل انفارمیشن ہے, تو اس کو آپ نے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے. دا یورو کرنسی واز لانچڈ آن 1 جنوری 1999. جو یورو کرنسی ہے جو کہ یورپین کنٹریز کے اندر چلتی ہے, تو یہ کب انٹروڈیوس کروائی گئی؟ یہ 1 جنوری 1999 کو انٹروڈیوس کروائی گئی. اچھا, پاکستان از دی 34th لارجسٹ کنٹری ان دا ورلڈ ان ٹرمز آف ایریا. میں بات کر رہا ہوں ان ٹرمز آف ایریا. اب یہاں پر آپ کے, مجھے پتہ ہے کہ کافی لوگوں کے کمنٹس آئیں گے کیونکہ آپ لوگوں نے بک سے پڑھا ہے یہ کوشچن, تو کافی جگہ پر آپ دیکھیں گے یہاں پر آپ کا جو آنسر ہوگا لکھا ہوگا بکس کے اندر وہ ہے 35th. لیکن اگر آپ آتھینٹک ویب سائٹ ہے وہاں سے اگر کسی آتھینٹک ویب سائٹ سے پڑھیں گے تو پاکستان کا جو اس وقت نمبر ہے ان ٹرمز آف ایریا وہ 34واں نمبر ہے. یعنی پاکستان ایریا کے حساب سے دنیا کا 34واں بڑا ملک ہے. اگر ہم یہی بات کروں کہ آبادی کے لحاظ سے پاکستان کون سا بڑا ملک ہے, تو آبادی کے لحاظ سے پاکستان 5واں بڑا ملک ہے, 5th. ان ٹرمز آف واٹ؟ ان ٹرمز آف, اگر میں بات کرتا ہوں ان ٹرمز آف پاپولیشن, ان ٹرمز آف پاپولیشن پاکستان دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے. پہلے چھٹا تھا, اب 5ویں پہ اس کی پوزیشن آ چکی ہے. اور ان ٹرمز آف ایریا اگر میں بات کروں, ان ٹرمز آف ایریا پاکستان دنیا کا 34th لارجسٹ کنٹری ہے. اس کو آپ نے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے, یاد رکھنا ہے. اچھا, اب ہم بات کرتے ہیں دا انٹارکٹیکا از این آئسی کانٹیننٹ. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں کتنے بر اعظم ہیں؟ دنیا میں 7 بر اعظم موجود ہیں. ٹھیک ہے, 7 بر اعظموں میں سے ہمارا جو ایک بر اعظم ہے وہ کون سا ہے؟ وہ انٹارکٹیکا ہے. اب یہاں پر بات کی جا رہی ہے انٹارکٹیکا از این آئسی کانٹیننٹ. اب انٹارکٹیکا کی جب ہم بات کرتے ہیں تو انٹارکٹیکا ٹوٹلی جو ہے وہ ایک آئسی ایریا ہے, یعنی آئسی یا برفانی علاقہ ہے. ٹھیک ہے, برفانی کانٹیننٹ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ یہاں پر آپ جب یہ ہمارا کانٹیننٹ ہے, یہ سارا جو کانٹیننٹ ہے تقریباً جو برف ہے اس سے ڈھکا ہوا ہے. تو انٹارکٹیکا از این آئسی کانٹیننٹ. اور ٹوٹل کانٹیننٹ کتنے ہیں دنیا میں؟ 7 کانٹیننٹس ہیں. یہ ان کے نام بھی آپ کو پتہ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں دا فرسٹ کنٹری وچ انٹروڈیوس پیپر کرنسی واز چائنا. جو پیپر کرنسی ہے جو کہ آج کل ہم یوز کرتے ہیں 5000 روپیز کے نوٹس, یہ پیپر کرنسی جو انٹروڈیوس کروانے والا ملک تھا وہ کون سا تھا؟ وہ ملک تھا چائنا. ٹھیک ہے. اچھا, نیون گیس از یوز ان ڈیکوریشن لائٹس. اب نیون جو گیس ہے جو کہ کیمسٹری میں نے پیریوڈک ٹیبل جب آپ کو پڑھایا تھا اپنی جنرل سائنس کی کلاس میں, اس میں بتایا تھا جو نیون گیس ہے یہ ڈیکوریشن لائٹس میں یوز ہوتی ہے. جو کہ آپ کے گھر میں رنگ برنگی لائٹس جب آپ اس کو لگاتے ہیں, یعنی آپ نے شادیوں پہ یا کسی ایونٹس پہ یہ لائٹس دیکھی ہوں گی, جو ڈیکوریشن لائٹس ہوتی ہیں اس میں کون سا اس میں کون سا گیس موجود ہوتا ہے؟ اس میں نیون گیس موجود ہوتا ہے. تو ڈیکوریشن لائٹس میں آپ کا نیون گیس جو ہے وہ یوز ہو رہا ہوتا ہے. تو اس کو بھی آپ نے نوٹ کرنا ہے. دا گریٹسٹ فورٹ ان پاکستان از رانی فورٹ. جو پاکستان کا سب سے بڑا فورٹ ہے, ٹھیک ہے, وہ کون سا کہلایا جاتا ہے؟ رانی کوٹ فورٹ کہلایا جاتا ہے, جو کہ حیدرآباد کے نزدیک ہے. اس کے حوالے سے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ پڑھ لیتے ہیں. رانی کوٹ فورٹ از اے ہسٹوریکل تالپور فورٹ نیئر سن جامشورو ڈسٹرکٹ سندھ. رانی کوٹ فورٹ از آلسو نون ایز دی گریٹ وال آف سندھ. اب اس کو جو ہے نا زیادہ تر ہمارے ہاں اس کو وہ کیا جاتا ہے, اس کو گریٹ وال آف چائنا سے بھی ملایا جاتا ہے, کیونکہ یہ جس طریقے سے بنی ہوئی ہے. اگر آپ نے یہاں پر, میں نے تو آبویسلی وزٹ نہیں کیا, پکچرز میں ہی دیکھا ہے, لیکن سندھ میں میرے کافی دوست جو ابھی مجھے سنتے ہیں, میرے اسٹوڈنٹس ہیں, ان میں سے کافی لوگ یہاں پر گئے بھی ہوں گے. امید کرتا ہوں وہ مجھے کمنٹ باکس میں بتائیں گے کہ کس طرح کی پلیس ہے یہ, تاکہ میں بھی نیکسٹ ایئر یا کبھی پلان بنا کر وزٹ کر سکوں. دا گریٹ وال آف سندھ یہ کہلائی جاتی ہے, اینڈ از بلیڈ ٹو بی دا ورلڈ لارجسٹ فورٹ ود سرکمفرنس آف اپروکسیمیٹلی 32 کلومیٹرس. ٹھیک ہے, چائنا کا تو آپ کو پتہ ہے, میں پڑھا چکا ہوں کہ وہ کتنی کلومیٹر لمبی دیوار ہے, لیکن ایز فار ایز رانی کوٹ فورٹ از کنسرن تو وہ اس کا جو سرکمفرنس ہے آف اپروکسیمیٹلی وہ ہے 32 کلومیٹرس کا, وچ از میسو, کوائٹ میسو, رائٹ. اب آگے ہم چلتے ہیں, آگے ہم کیا پڑھ رہے ہیں. لنڈن از لوکیٹڈ آن بینک آف
ऑन द रिवर बैंक ऑफ ऑन द बैंक ऑफ रिवर थीम्स, ठीक है। जो लंदन है, जो कि इंग्लैंड का दारुल हुकूमत है, तो वो पूछा जा रहा है कि वो किस रिवर के जो है वो बैंक ऑफ रिवर पे मौजूद है, तो वो बैंक ऑफ रिवर थेम्स है, उस पर मौजूद है। ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसको आपने याद रखना है। और आगे चलकर इंशाल्लाह इसके हवाले से भी मैंने एक हमारा टॉपिक है जिसमें हमने ब्रीफली यही पढ़ना है कि कौन से सिटीज़ किस रिवर बैंक पर बने हुए हैं, तो उसको हम कंप्लीट आपको डिटेल से पढ़ाएंगे। तो फॉर द जनरल इंफॉर्मेशन यू हैव टू नोट डाउन इट कि लंदन जो है वो रिवर थेम्स के पर वाक़ है। द इंडस वाटर ट्रीटी वाज इमीडिएटेड बाय द वर्ल्ड बैंक। जो मुझसे मेरा जब जॉब का इंटरव्यू हुआ था, तो मुझसे जो एक क्वेश्चन पूछा गया था, वो ये क्वेश्चन पूछा गया था, पहला क्वेश्चन मुझसे ये था, द इंडस वाटर ट्रीटी वाज मेडिएटेड विद द हेल्प ऑफ वर्ल्ड बैंक। जब मैंने ये आंसर कर दिया तो उन्होंने पूछा बताइए कि ट्रीटी साइन कब हुई थी, तो ये साइन हुई थी 19 सितंबर 1960 को ये जो ट्रीटी है ये साइन हुई थी, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, इसके हवाले से आप इंफॉर्मेशन ले लें मुझसे। इंडस वाटर ट्रीटी साइंड ऑन सितंबर 1960 बिटवीन द इंडिया एंड पाकिस्तान, ब्रोकर्ड बाय द वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक जो है इसमें उसने किरदार अदा किया था, मीडिएट किया था, बीच में दोनों के दरमियान जो है एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया था। तो इंडस वाटर ट्रीटी जो है 19 सितंबर 1960 को ये साइन हुई थी बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। अच्छा, द फेमस इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी अरोज ड्यूरिंग द टेन्योर ऑफ लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन जो सब कॉन्टिनेंट के क्या थे, लॉर्ड थे, तो उस वक्त इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी हुई थी। अब ये बिल कंट्रोवर्सी थी क्या? इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी जो है इन 1883 द कंट्रोवर्शियल इल्बर्ट बिल इंसिडेंट टुक प्लेस। दिस बिल वाज प्रोवाइडेड दैट द ब्रिटिश और अ यूरोपियन कुड बी ट्राइड बाय एन इंडियन जज, ठीक है। तो ये एक इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी थी, और समटाइम्स ये आपसे एफपीएससी में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। पाकिस्तान वाज द वर्ल्ड चैम्पियन इन क्रिकेट, हॉकी, स्क्वाश एंड स्नूकर इन 1994। अब ये क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछा जाता है कि इस ईयर के अंदर पाकिस्तान किस किस जो खेल थे उसमें चैम्पियन था। तो आपको पता है कि पाकिस्तान ने 1992 में क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था इमरान खान साहब की क़यादत में। फिर हॉकी का वर्ल्ड कप जो है वो पाकिस्तान ने जीता था उसी दौरान। तो स्क्वाश का भी जीता था और स्नूकर का भी जीता था। तो 1994 के अंदर पाकिस्तान इन 1, 2, 3 और 4 गेम्स के अंदर वर्ल्ड चैम्पियनशिप था, ठीक है। पाकिस्तान की जो हॉकी है जिस तनज़्ज़ुली के साथ वो नीचे आई है, यू कांट इवन इमेजिन, ठीक है। तो अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी फॉर्म्ड अ पार्टी जमीयत उलमाए इस्लाम। जमीयत उलमाए इस्लाम जो पार्टी है जो कि आजकल पाकिस्तान में भी मौजूद है, तो ओरिजिनली ये किसने इसको फॉर्म किया था? ये अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी ने इसको फॉर्म किया था, बनाया था। अच्छा, अब जर्मनी के अंदर जैसा कि पूरी दुनिया के अंदर आप जानते हैं कि पीएम हेड होता है या प्रेसिडेंट कहलाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि जो आप जर्मनी में जो है वो प्राइम मिनिस्टर नहीं होते, प्रेसिडेंट नहीं होते, वहाँ पर जो हेड ऑफ़ द स्टेट होते हैं वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है चांसलर। तो हेड ऑफ़ द स्टेट इन जर्मनी इज़ नोन एज चांसलर, ठीक है। ये आपने नोट करना है। आगे हम बढ़ते हैं। वास्को डे गामा केम इनटू इंडिया इन 1498, ठीक है। वेस्को डे गामा, ये प्रोनंसिएशंस के लिए माफ़ी चाहता हूँ। बिलावल भुट्टो जब उनकी स्लिप ऑफ टंग हो सकती है तो मेरी क्यों नहीं हो सकती? तो ऑब्वियसली वेस्को डे गामा केम इनटू इंडिया इन 1498, ठीक है। तो ये नोट डाउन कर लीजिए। अब ये थे कौन? ओवर द कोर्स ऑफ 2 voyages beginning in the 1497 and 1502, the Gama landed and traded in local along the coast of southern Africa before reaching India on May 1498, ठीक है। तो इन्होंने ये इंडिया में आए थे 1498 के अंदर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऑलरेडी हम इस हवाले से टॉपिक पाकिस्तान स्टडीज़ के अंदर कंप्लीट कर चुके हैं कि फाउंडर ऑफ फ्राइज़ी मूवमेंट के जो फाउंडर थे वो कौन थे? हाजी शरीयतुल्लाह थे। और इस हवाले से अगर आपको हमारा लेक्चर सुनना है तो ऑब्वियसली हमारे पाकिस्तान स्टडीज़ में जब आप जाएंगे तो फ्राइज़ी मूवमेंट के हवाले से हम इस पर एक कंप्लीट टॉपिक आपके सामने रख चुके हैं, जिसमें हमने बताया था कि फ्राइज़ी मूवमेंट एक्चुअली स्टार्ट क्यों हुई थी, क्या वजह थी। अच्छा, उसके बाद डीगो
ڈیگو گریسیا از دا یو ایس ایئر بیس لوکیٹڈ آن انڈین اوشن. ٹھیک ہے, ڈیگو گارسیا جو ہے یہ ایک کیا ہے, یو ایس ایئر بیس ہے جو کہ لوکیٹ کرتی ہے انڈین اوشن پر. ٹھیک ہے, ہٹلر از نون ایز فیورر. اب فیورر کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو بریکٹ میں بتا دیا ہے کہ فیورر مینس دا لیڈر. ٹھیک ہے, تو ہٹلر کو کیا کہا جاتا تھا, ہٹلر کو کہا جاتا تھا فیورر. اب جن لوگوں کو نہیں پتا کہ ہٹلر کون تھے, تو ہٹلر جو ہے وہ کس کے جرمنی میں جو ہے یہ چانسلر تھے, یا ان کے پاس جو لیڈرشپ تھی یہاں پر اس کو فیورر کہا جاتا تھا. ٹھیک ہے, اور ان کا تعلق جو ہے وہ نازی پارٹی سے تھا. ٹھیک ہے, نازی پارٹی. ٹھیک ہے, تو اس پارٹی سے ان کا تعلق تھا. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. دشت لوٹ ڈیزرٹ از ان ایران. ٹھیک ہے, یہ بھی پوچھا جاتا ہے یہ ڈیزرٹ کہاں پر موجود ہے. دشت لوت جو ڈیزرٹ ہے یہ ایران کے اندر موجود ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو ایڈیشنلی بتاتا چلوں کہ پاکستان میں بھی ڈیزرٹس ہیں, تھل ڈیزرٹس ہے. ٹھیک ہے, تو تھر ڈیزرٹ ہے, تھل ڈیزرٹ ہے, تو ان ڈیزرٹس کے بھی نام کو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اچھا, بہت ہی انٹرسٹنگ کوشچن آیا ہے. 97% آف واٹر آن دی ارتھ سرفیس از سالٹی. یعنی ہمارا جو 100 ٹوٹل پانی 100% ہوتا ہے نا, آپ کے ہاں ٹوٹل پانی کتنا ہے, ہمارے ہاں ٹوٹل 100% ہوتا ہے. تو ان 100% پانی میں جو کہ ہمارے سرفیس آف ارتھ پہ موجود ہے, تو 97% جو پانی ہے وہ کیا ہے, وہ سالٹی ہے. ہاؤ انٹرسٹنگ دیٹ فیکٹ از کہ 97% آف واٹر آن دا ارتھ سرفیس از سالٹی, یعنی وہ نمکین ہے. صرف اور صرف 3% جو پانی ہے وہ نمکیات سے خالی ہے جو کہ ہم یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے گا, اس کے حوالے سے آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں. آف آل دی واٹر دیٹ ایگزسٹ آن آور پلانٹ رفلی 97% از سالٹ واٹر. ٹھیک ہے, تو نمکین پانی ہے. اینڈ لیس دین 3% از فریش واٹر. موسٹ آف دا ارتھ فریش واٹر از فروزن ان گلیشیئرس. جو فریش واٹر جو ہے جو کہ صرف اور صرف 3% ہے جو کہ گلیشیئرس کے اندر کیا ہے, جمع ہوا ہے, آئس کیپس اور ان ڈیپ انڈر گراؤنڈ ان ایکویفائرس. ٹھیک ہے, تو یہ چیز آپ نے یاد رکھنی ہے. آگے ہم بڑھتے ہیں. مینگ کاف ایک بہت ہی آٹوبیوگرافی ہے. کس کی, ایڈولف ہٹلر کی. ہٹلر کے حوالے سے بھی میں بتا چکا ہوں, یہ کس فیورر جس کو کہا جاتا تھا, ٹھیک ہے, دا لیڈر کہا جاتا تھا جرمنی کا. تو مین کاف ایک آٹوبیوگرافی ہے جو کہ کس کے حوالے سے ہے, ایڈولف ہٹلر کے حوالے سے بنی ہوئی ہے. کمال اتا ترک از دی فاؤنڈر آف ماڈرن ترکی. تو کمال اتا ترک جو ہے یہ کس چیز کے فاؤنڈر ہیں, جنہوں نے ترکی کو جو ہے وہ کیا کیا, ماڈرنائز کیا. اور میری شکل میں یہ کمال اتا ترک کی اگر آپ کہانی پڑھیں گے تو انہوں نے ایک کس طرح سے ریون کیا, کس طرح سے تباہی مچائی ترکی کے اندر, کہ وہاں پر جس طرح سے فحاشی اور عریانت انہوں نے پھیلائی ہے تو آپ اس کا سوچ بھی نہیں سکتے. ترکی جو ہے ہمیشہ سے ایک بہت اچھا ایک اسلامک کلچر سے ایک ملک, ایک اسلامک وائز جو ہے اسلامک کنٹری تھا. لیکن جو کمال اتا ترک صاحب جب تشریف لائے تو انہوں نے اس کو ماڈرنائز کیا کہ ہم جو ہے ترکی کو جو ہے وہ ماڈرنائز کریں گے. اور علماء اکرام جو تھے ان کو اس نے سزائیں دی, اور بڑی بری طرح سے جو ہے وہ ترکی کا جو حلیہ تھا, جو ایک اصل شیپ تھی, اس کو مٹا دیا. لیکن الحمدللہ اب جب سے رجب طیب اردگن آئے ہیں تو انہوں نے وہ دوبارہ سے وہ چیزیں کرنا اسٹارٹ کی ہیں. آیا صوفیہ جو ماسک تھی اس کو دوبارہ سے بحال کیا, جو کہ اب کمال اتا ترک نے اس کو میوزیم بنا دیا تھا. تو بہت زیادہ جو خرابیاں پیدا کی وہ کمال اتا ترک نے ترکی کو ماڈرنائز کر کے پیدا کی تھی. ٹھیک ہے, اچھا, مسجد وزیر خان از لوکیٹڈ ان لاہور. تو مسجد وزیر خان کہاں پہ موجود ہے, وہ مسجد وزیر خان جو ہے وہ لاہور کے اندر موجود ہے. اور جب ہم اگر ایک اور مسجد بہت زیادہ ایگزامس میں پوچھی جاتی ہے, مسجد محبت خان. ٹھیک ہے, یہ میں اس میں آپ کو پڑھا بھی چکا ہوں. مسجد محبت خان جو ہے وہ کہاں پر موجود ہے, مسجد محبت خان جو ہے یہ آپ کا پشاور میں موجود ہے. ٹھیک ہے, پشاور سٹی کے اندر مسجد محبت خان موجود ہے. اور جب ہم وزیر خان ماسک کی بات کرتے ہیں تو وہ لاہور کے اندر موجود ہے. آگے چلتے ہیں. اوٹو وان بسمارک از نون ایز دی مین آف بلڈ اینڈ آئرن. ٹھیک ہے, اوٹو وان بسمارک از نون ایز دی مین آف بلڈ اینڈ آئرن. اب یہ ایک شخصیت کا نام ہے, آپ اس کو کوئی کوٹیشن نہ سمجھیں, آپ اس کی میننگ نہ سمجھیں. یہ ایک شخص تھے جس کو پکارا جاتا تھا دا مین آف بلڈ اینڈ آئرن. اب یہ کون لوگ تھے,
Otto von Bismarck, Prince Bismarck, called man of blood from his great war policy and iron from his indomitable will, many years chancellor of Prussia and Germany. तो प्रूशिया एंड जर्मनी के ये चांसलर भी रह चुके थे, जिनको द मैन ऑफ ब्लड एंड आयरन कहा जाता था, और उसकी रीज़न मैं आपको बयान कर चुका हूँ किस लिए कहा जाता था. द लैंड ऑफ 1000 लेक्स इज़ नोन एज फिनलैंड. फिनलैंड के अंदर फिनलैंड को जो है वो लैंड ऑफ 1000 लेक्स भी कहा जाता है. ठीक है, इसके हवाले से आगे बढ़ते हैं. नाइटिंगेल फ्लोरेंस वॉज अ नर्स. नाइटिंगेल फ्लोरेंस कौन थी? ये एक नर्स थी. ठीक है, इस हवाले से मैं आपको शायद जनरल नॉलेज में ही पीछे पढ़ा चुका हूँ और इसकी डिटेल भी बता चुका हूँ. अच्छा, टेलीविज़न सेट मेक्स कलर्स बाय मिक्सिंग ब्लू, ग्रीन एंड रेड. जो आप टेलीविज़न घर में देखते हैं तो वो टेलीविज़न क्या करता है, वो सिर्फ 3 कलर जो है वो मिक्स करता है और आपको उससे डिफरेंट कलर्स में जो है वो तस्वीर दिखाई देती है. ठीक है, सिर्फ और सिर्फ कितने कलर्स मिक्स करता है वो? सिर्फ और सिर्फ बाय मेक्स कलर्स बाय मिक्सिंग, ये 3 कलर्स से वो आपको डिफरेंट कलर्स जो है वो चीज़ें वो तस्वीर आपको दिखाता है. तो आपके जो प्राइमरी कलर्स हैं वो भी आप याद रख लें, ब्लू, ग्रीन एंड रेड जो है वो आपके प्राइमरी कलर्स हैं. आगे हम बढ़ते हैं. वेस्ट इंडीज़ वॉन द फर्स्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप व्हेन? In 1975 the first cricket world cup was contested in England. इंग्लैंड के अंदर ये हुई है in a series of one day matches of 60 overs per side. तो 1975 के अंदर वेस्ट इंडीज़ ने फर्स्ट एवर क्या जीता है? फर्स्ट एवर क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता है. अच्छा, 1975 में जो वर्ल्ड कप हुआ था ये 60 ओवर्स का था. जैसा कि अभी आपको पता है ना कि ओडीआई क्रिकेट कितने ओवर्स की होती है? ओडीआई क्रिकेट इस वक्त सिर्फ और सिर्फ 50 ओवर्स की होती है. ठीक है, और इसके साथ साथ एक और चीज़ याद कर लें, अगर हम टेस्ट क्रिकेट की बात करें, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि टेस्ट क्रिकेट में रोज़ाना कितने ओवर्स करवाए जाते हैं? तो रोज़ाना 90 ओवर्स करवाए जाते हैं, और टेस्ट जो है वो 5 दिन का होता है. ठीक है, काफ़ी लोगों की हॉबी भी है, जो कि अब इंटरव्यूज़ होने वाले हैं FIA के, तो उसमें काफ़ी लोग हॉबी तो लिख लेंगे क्रिकेट का, लेकिन उनको क्रिकेट का पता भी होना चाहिए कि रूल्स क्या हैं, रेगुलेशंस क्या हैं. अच्छा, अलेक्जेंडर द ग्रेट वॉज द किंग ऑफ मैसिडोनिया. जो अलेक्जेंडर द ग्रेट थे वो किंग कहाँ के थे? मैसिडोनिया के थे. अच्छा, रोम जो है इज़ नोन एज द सिटी ऑफ 7 हिल्स. तो रोम जो है वो उसको सिटी ऑफ 7 हिल्स कहा जाता है. किस वजह से कहा जाता है? हेट्स द रीज़न 7 हिल्स ऑफ रोम, ग्रुप ऑफ 7 हिल्स on or about which the ancient city of Rome was built. The original city Romulus was built upon Palatine Hill, Latin Mons Palatinius उसको कहा जाता है. अच्छा, the largest freshwater lake in Pakistan is Manchar Lake. ठीक है, फ्रेश वाटर लेक की जब हम बात करते हैं, ठीक है, वो कौन सी लेक है पाकिस्तान के अंदर? तो वो मंचर लेक है. ठीक है, ये कहाँ मौजूद है? इसके हवाले से ये पढ़ लीजिए. लेक मंचर इज़ द लार्जेस्ट नेचुरल फ्रेश वाटर लेक in Pakistan and is one of the Asia's largest. It is located west of the Indus River in Jamshoro district and Dadu districts and 18 kilometer away from Seven Sharif. अच्छा, ये तो हो गई फ्रेश वाटर लेक. इसके हवाले से एक और चीज़ भी बताता चलता हूँ, वो भी नोट कर लीजिएगा. ये हमारी हो गई फ्रेश वाटर या नेचुरल फ्रेश वाटर लेक हो गई ना. ठीक है, तो इसको हम किस चीज़ से याद करते हैं? इसको हम याद करते हैं नेचुरल फ्रेश वाटर लेक. अगर मैं आपसे पूछूं कि पाकिस्तान की आर्टिफिशियल लेक कौन सी है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? पाकिस्तान की जो आर्टिफिशियल लेक है वो है किंजर लेक. ठीक है, किंजर लेक पाकिस्तान की क्या है? आर्टिफिशियल लेक है. ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा. आर्टिफिशियल लेक ऑफ पाकिस्तान इज़ किंजर लेक और नेचुरल फ्रेश वाटर लेक इज़ मंचर लेक. बहुत से लोग इन दोनों में बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो आज ये अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए. नेचुरल फ्रेश वाटर लेक इज़ मंचर लेक एंड नेचुरल आर्टिफिशियल लेक ऑफ पाकिस्तान इज़ किंजर लेक. ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं. पाकिस्तान हॉकी टीम वन दी मैक्सिमम नंबर्स ऑफ वर्ल्ड कप्स. पाकिस्तान की हॉकी टीम ने सबसे ज़्यादा वर्ल्ड कप जीते हैं. कितने जीते हैं? पाकिस्तान की हॉकी टीम ने 4 वर्ल्ड कप्स जीते हैं. लेकिन अब तो बहुत बुरा हाल है पाकिस्तान की हॉकी टीम का कि अब तो क्वालिफाई भी नहीं कर पाती, ना ओलंपिक्स में ना वर्ल्ड कप्स के अंदर. ठीक है, तो इसके हवाले से पढ़ लेते हैं ये क्या चीज़ है. और पाकिस्तान आर ऑल्सो द मोस्ट सक्सेसफुल नेशन इन द मेंस हॉकी वर्ल्ड कप, विनिंग 4 टाइटल्स.
دا نیدرلینڈس اینڈ آسٹریلیا فالو کلوز بیہائنڈ ود دا 3 ورلڈ کپس ایچ. اب یہ بہت وہ دور نہیں ہے وقت جب ہم سے یہ بھی ریکارڈ چھن جائے گا, کیونکہ کرنٹلی پاکستان ابھی تک تو کوالیفائی بھی نہیں کرتا ورلڈ کپس کے لیے, نہ کہ ایون اولمپکس کے اندر کافی سالوں سے. ٹھیک ہے, تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا جس میں ہم نے کافی کچھ ایکسپلور کیا ہے. تو آپ سب سے گزارش ہے پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. ٹھیک ہے, سبسکرائب کرنے سے کیا ہوگا, سبسکرائب کرنے سے اور کچھ بھی نہیں ہوگا, صرف اور صرف آپ کو بر وقت ہمارے لیکچرز مل جایا کریں گے. تو صرف اور صرف آپ نے کیا کرنا ہے, نیچے دیے ہوئے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبانا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے بیل آئیکن موجود ہے اس کو بھی آپ نے پریس کرنا ہے. انشاءاللہ ڈیلی بیسس پر آپ کو یہ لیکچرز مل جایا کریں گے. تو امید کرتا ہوں آج کا لیکچر بہت آپ کے لوگوں کے لیے مفید ثابت ہوا ہوگا. جسٹ اگین میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, صرف اپنے آپ کو آپ تیار کیسے کر سکتے ہیں, صرف اور صرف اس طریقے سے آپ تیار کر سکتے ہیں کہ آپ ان چیزوں کو رجسٹر پر نوٹ کیجئے. ٹھیک ہے, رجسٹر پر اپنے ہینڈ ریٹن نوٹس بنائیے, یہ میں سب کو ریکویسٹ کرتا ہوں. اور اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو صرف اور صرف وہ اسی صورت ممکن ہے کہ آپ ہینڈ ریٹن نوٹس ڈیلی بنائیں. ڈیلی اس کو ایز اے کلاس لے لیں نا, ڈیلی جس طرح آپ اسکول کالج میں کلاس لیتے ہیں 30 منٹس کی یا 40 منٹس کی. آج بھی لیکچر ہمارا 40 منٹس کا ہو گیا ہے ویسے, لیکن کیا کریں, اب ہم نے کورس بھی کور کرنا ہے, جلد سے جلد کور کرنا ہے. تو اپنی زندگی سے ڈیلی بیسس پر 40 منٹ اگر آپ نکال لیں اور اس کے نوٹس بنا لیں تو آپ دیکھیں گے کہ کتنا آپ کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. تو ملتے ہیں انشاءاللہ کل ایک نئے لیکچر کے ساتھ. جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.